बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। ख़बर यह है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बानी पीटीआई इमरान खान साहब की 9 मई के 8 मुकदमात जो थे उनमें ज़मानत मंजूर कर ली है, लेकिन ये ज़मानत जो मंजूर हुई है इसका जो ट्रायल है उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसका जो मेरिट है मुकदमात का उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। यानी ये ऐसी ज़मानतें हैं कि जो एक खान साहब के लिए ये कह लें कि उन्हें एक इंसाफ तो बिल्कुल मिला है, लेकिन चूँकि खान साहब 190 मिलियन पाउंड के जो केस है उसके अंदर 14 साल के सज़ा याफ्ता भी हैं, तो उनकी रिहाई के हवाले से भी इन ज़मानतों का कोई असर नहीं होगा। लेकिन बात ये आ जाती है कि ये इत्तफाक से उस वक्त ज़मानतें हुई हैं और चीफ जस्टिस साहब ने ये उस वक्त ज़मानतें दी हैं कि इसे इत्तफाक कह लें, क्योंकि ये तो ज़मानतों का जो केस है काफ़ी अर्सा पहले जो है ये दरख्वास्त जो थी ये पिटीशन दायर की हुई थी खान साहब ने। लिहाजा जो वज़ीर-ए-आज़म साहब का मिसाक़े इस्तेहकाम पाकिस्तान की जो पेशकश थी उसका ज़ाहिर है कि इन ज़मानतों से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इत्तफाक से ये भी उस वक्त हो गया। तो आप ये कह लें कि जो मिसाक़े इस्तेहकाम पाकिस्तान की पेशकश की वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, तो उसके बाद मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा जाने लगा कि जनाब इसके लिए तो माहौल भी बनाया जाता है। तो फिर उसके बाद जो है वो शेख वकास अकरम के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई थी वो रोक दी गई। अच्छा, उसके बाद स्पीकर के चैम्बर के अंदर मुज़ाकरात भी हुए और अब ये खान साहब की जो 8 मुकदमात के अंदर ज़मानतें हैं ये थोक के हिसाब से ज़मानतें हैं। अच्छा, ये मैं यहाँ एक चीज़ आपको बता दूँ कि माशाल्लाह खान साहब को जिस कदर इंसाफ मिला ना पाकिस्तान की अदालतों से, पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लें, शायद ही किसी और सियासी शख्सियत को इस तरह का जो है ना इंसाफ मिला। और एक साथ 8 मुकदमात के अंदर वो भी सुप्रीम कोर्ट की सतह से ज़मानतें, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा किसी और सियासी शख्सियत को रिलीफ मिला हो। और इससे पहले तो माशाल्लाह खान साहब को मकसद 10 मिनट के अंदर दर्जनों मुकदमात के अंदर ज़मानतें मिलती थी। तो अब ये जो माहौल है इसके बाद ये जो डील की बातें हो रही हैं ना, तो मैं थोड़ा सा उस डील के ऊपर भी बात करूंगा कि ये जो डील है ये किससे होगी और किन शराइत के ऊपर होगी। लेकिन इससे पहले मैं उस डील की बात करूंगा कि जो डील नहीं हो सकी। जी हाँ, जो डील होने के इम्कानात हैं मैं उस पर भी बात करूंगा, लेकिन जो डील नहीं हो सकी पहले उसके ऊपर बात करूंगा। लिहाजा एंड तक ये ज़रूर देखिएगा वीलॉग। एक ये मैं अपने तौर पे नहीं, ये हुकूमती ज़राए के हवाले से बात कर रहा हूँ कि कुछ जो यूरोपियन ममालिक थे जिनमें ख़ास तौर के ऊपर बरतानिया जो था वो शामिल है, उनके बार बार उन्होंने रब्ता करना कि जनाब खान साहब को जो है ना वो आप उनके हवाले से कुछ करें जी, उन्हें रिहा करें। ये वो जब बार बार हुआ तो जाहिर है कि एक सफारती सतह के ऊपर जब बात इस तरह की होती है तो उसके बाद रिस्पॉन्स देना पड़ता है एज ए गवर्नमेंट, एज ए स्टेट जो है। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो कहा कि जी ने जो है ना आप रिहा करें, इन्हें कुछ थोड़ा सा जो है इनके साथ नरम रवैया अख्तियार करें। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, खान साहब अगर 9 मई के हवाले से जो है वो माफ़ी मांगते हैं तो इट्स ओके। इस हवाले से जो हुकूमती ज़राए हैं, पीटीआई इसकी तरदीद करती है, मैं आपको ये बता दूं पीटीआई तरदीद करती है, लेकिन हुकूमती ज़राए जो हैं वो ये कहते हैं कि जब बात हुई तो उसमें खान साहब जो हैं वो माफ़ी मांगने पर रजामंद हो गए थे 9 मई के वाक़यात के ऊपर। और ये जितनी बातचीत हुई, जितनी गुफ्तगू हुई, जितने मुज़ाकरात हुए, ये इनमें मरकज़ी किरदार जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुरी अदा कर रहे थे। और उनसे जो कुछ भी ये हुआ, हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि उन सब की रिकॉर्डिंग हुकूमत के पास मौजूद है। लेकिन क्या हुआ कि जनाब उसके बाद ये डील जो है वो 2 वजह से जो है ना वो आगे नहीं बढ़ सकी। एक तो ये कि खान साहब ने अपनी जो उनकी एक फितरत है या जो भी आप कह लें जो उनकी आदत है उसके मुताबिक उन्होंने ट्वीट ऐसा कर दिया कि जो डील हो रही थी उस दौरान जो एक मुफाहमती मकसद अमल होता है ना वो टोटली उसके ख़िलाफ़ था। तो वो वहाँ पे जो एक एम्बेसडर थे जो मकसद गोल्डस्मिथ जमाइमा यानी गोल्डस्मिथ फैमिली के काफ़ी करीब थे, उन्होंने कहा पायन मेरे हाथ खड़े हुए। उनका जब बंदा, जब जाहिर है कि आप जब एक बातचीत कर रहे हैं वो भी बातचीत
ان بٹوین ہے، وہ مختلف مراحل طے کر رہی ہے، وہ تو ابھی اس نے طے پورا نہیں ہوئی، تو اس دوران تو کم از کم بندہ جو ہے جو بھی ایس او پیز طے ہوتے ہیں، جو بھی اصول طے ہوتے ہیں، ان کے مطابق تھوڑا سا مقصد زبان بندی ہو جاتی ہے۔ لیکن خان صاحب نے خیر کر دیا ٹویٹ، تو وہ اب انہوں نے کہا جی بھائی میرے ہاتھ کھڑے ہو جائے، ایک تو یہ وجہ بن گئی، وہ نکل گئے وہاں سے۔ سیکنڈلی کیا ہوا کہ خان صاحب نے کہا کہ جس طرح میں نے کہا کہ معافی مانگنے کو تیار ہو گئے تھے، تو گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا، حکومت پاکستان نے، ریاست پاکستان نے، جو بھی آپ سمجھ لیں کہ ٹھیک ہے، خان صاحب کو اس کے بعد کسی عرب اسٹیٹ کے ریاست میں جو ہے وہ بھیج دیا جائے گا، جلا وطن کیا جائے گا یا کچھ عرصے کے لیے جو بھی۔ خان صاحب نے کہا کہ نہیں، یہاں پہ نہیں، میں لندن یا کسی یورپی ممالک میں جاؤں گا۔ تو پایا نا خان صاحب یہ اس گال ہوتے کون منے گا، اس واسطے کہ خان صاحب نے لندن یا جو ہے وہ کسی یورپی ممالک میں جا کے جن کے ات چک لینی تھی، آپ کو یاد نہیں ہے؟ گرفتاری سے پہلے خان صاحب ہر روز جو ہے وہ انہیں ماشاءاللہ تقریر کرنے کا اتنا شوق ہے، تو وہ ہر روز جو ہے وہ ایک ویلا کیا کرتے تھے یوٹیوب کے اوپر، جناب وہ پھینکتے تھے، اور اس کے بعد ظاہر ہے انہوں نے سنے وائرل ہونا ہوتا تھا۔ تو خان صاحب کے لیے اگر لندن یا مقصد کی یورپی ملک چلے جاتے، وہاں تو ان کو آزادی تھی، یعنی کھلا چھوڑ دیا، تو وہاں پہ پھر یہ انہوں نے کہا کہ نہیں پا جانا۔ یہاں پہ جب یہ ہوا کہ جی میں لندن، تو انہوں نے کہا، پھر اسٹیٹ آف پاکستان نے کہا، اور یورپین ممالک کو بھی، اور تمام کو جو خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوشش کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ایبسلوٹلی ناٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ ڈیل جو تھی نا، یہ معاملات جو تھے وہ آگے نہیں بڑھ پائے۔ اچھا، دوسرا جو ہے وہ اب وہ ڈیل بات کرتے ہیں کہ جس کے ہونے کے امکانات ہیں، وہ جناب یہ ہے کہ ابھی بھی اخبارات میں بھی یہ خبر آئی ہے کہ حکومتی اور تحریک انصاف کے درمیان جو مذاکرات ہوئے ہیں، جو معاملات طے ہوئے ہیں، اس میں یہ طے ہوا ہے کہ جو حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات ہوں گے، اس کے اندر بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوگی، کیونکہ وہ سارے کا سارا رہائی کے حوالے سے عدالتوں سے جو ہے وہ رجوع کیا جائے گا۔ ظاہر ہے کہ جب کیسز عدالتوں کے اندر ہیں تو گورنمنٹ تو اس میں کچھ نہیں کر سکتی۔ گورنمنٹ زیادہ سے زیادہ مقصد اگر اپنا گڈ جسٹس دکھائے گی تو وہ یہ کرے گی کہ پروسیکیوٹر جو ہے وہ ان کی ضمانت کے اوپر جو ہے وہ اعتراض نہیں کرے گا، لیکن انہوں نے کہا کہ جی اس حوالے سے کوئی بات نہیں ہوگی، اس کے لیے پی ٹی آئی جو ہے وہ عدالتوں سے جو ہے وہ رجوع کرے گی۔ تو اب یہاں پہ تھوڑا سا سینیریو میں آپ کو بتاؤں کہ جناب 9 مئی کے کیسز کے اندر کسی کو 10 سال سزا ہوئی ہے، کسی کو 20 سال ہوئی ہے، کسی کو 30 سال، 3 سال سے لے کے 30 سال تک سزائیں ہوئی ہیں، اور اس میں بہت سارے مقصد ایم این اے ہیں، ایم پی ایز ہیں، سینیٹر بھی ہیں جو نااہل ہوئے ہیں۔ تو لیکن شاہ محمود قریشی صاحب اور ان کے بیٹے، وہ انہیں باعزت بری کر دیا گیا، اور یہ عین قانون کے مطابق ہوا ہے۔ میرے نزدیک یہ کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے، کیوں کہ اس دن شاہ محمود قریشی صاحب کراچی میں ہاسپٹل میں تھے، تو وہ موجود ہی نہیں تھے، تو لہٰذا ان کی جو بریت ہے وہ بالکل عین قانونی ہے۔ لیکن کچھ جو سیاسی پنڈت ہیں وہ اس حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ فیوچر کے اندر ظاہر ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ 9 مئی کے کیسز کے اندر خان صاحب کی اگر ضمانت ہو بھی گئی ہے، تو اس کے بعد جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اس کے اندر ان کی سزا ہے ابھی تک۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کا اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو 9 مئی کے کیسز بھی کافی مضبوط ہے، تو ان کا دور دور تک ابھی فی الحال جیل سے باہر آنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ تو باہر کی جو قیادت ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ سیاسی خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا ایک خاندانی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے، پس منظر ہے، تجربہ ہے انہیں سیاسی، تو وہ اگر پی ٹی آئی کے چیئرمین کے عہدے کے اوپر آ جاتے ہیں یا انہیں لایا جاتا ہے جس طرح بھی، تو اس کے بعد تحریک انصاف کی جو سیاست ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ ایک انتشاری سیاست سے ہٹ کر ایک تعمیری سیاست کی طرف وہ رخ کر لے گی، اور اس حوالے سے نیکسٹ جو ہے جو الیکشن آنے والے ہیں ان کے اندر تحریک انصاف کو بالکل بھرپور موقع دیا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اسے سیاست کرنے کے جو مواقع ہیں جو ان کے اوپر دروازے بند ہوئے ہیں 9 مئی کے بعد، وہ بھی کھلنے شروع ہو جائیں گے، اور اسے ایک نارمل کی جو سیاست ہے وہ اس کی اجازت ہوگی۔ لیکن دوسری طرف میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر خان صاحب جیل کے اندر رہتے ہیں تو ان ادر ہینڈ شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، چودھری پرویز الہی صاحب ہوں، یا XYZ کوئی بھی ہو، بیرسٹر غور خان ہو یا سلمان اکرم راجہ کوئی بھی ہو، تو وہ کہتے ہیں وہ پھر ایز اے کاف لیگ سیاست کرے گی، اس کی کاف لیگ سے زیادہ جو ہے وہ حیثیت نہیں ہوگی۔ تو یہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ یہ جو استحکام پاکستان کی وزیر اعظم پاکستان نے پیشکش کی ہے، اس کے اوپر کس حد تک جو ہے وہ پیش رفت ہوتی ہے، اور اس کے اندر تحریک انصاف بھی کس حد تک شامل ہوتی ہے، اور کس حد تک گورنمنٹ آف پاکستان کے، ریاست پاکستان کے اور تحریک انصاف کے جو ہے مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں، اور معاملات جو ہیں وہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، اور میں ایک چیز یہاں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ
کہ جب آپ ہمارا ویلاگ دیکھیں تو یوٹیوب کا جو لنک ہے اس کے اوپر کلک کر کے دیکھیں، تو لائک کر دیں، اگر اچھا لگے تو دوستوں کو شیئر بھی کر دیں، اور ہمارے مرگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔